سنیے حدیث، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ای الاعمال احب الی اللہ، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اعمال یعنی اچھے اعمال کون سے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادومھا وان قل، کہ وہ اعمال اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے، سب سے زیادہ پسند ہے، جو تھوڑا ہی کیوں نہ ہو لیکن وہ ہمیشہ کیا جانے والا ہو۔ یاد رکھیے یہ فرائض میں نہیں ہے، فرائض تو آپ کو ادا کرنا ہی ہے، لیکن ناظرین رمضان المبارک کا مہینہ ہم نے پا کر جو عبادتوں کی اپنی عادت بنائی ہے اس عادت کو ہرگز نہ چھوڑیے، ہرگز نہ چھوڑیے۔ سنن نوافل کی پابندی کیجیے، آپ دو رکعت نفل پڑھیے لیکن پڑھیے، آپ کم پڑھیے، قرآن آپ تھوڑا سا پڑھیے، روز آدھا صفحہ پڑھیے، ایک صفحہ پڑھیے لیکن پڑھیے، ڈیلی پڑھنے کی عادت بنائیے۔ ذکر آپ دن میں تھوڑا سا کیجیے لیکن کیجیے، لہذا اپنی عادت اس کو برقرار رکھیے، تھوڑا کیجیے مگر کرتے رہیے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، کہ اس وقت تک اللہ کی عبادت کرتے رہو یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے، موت لاحق ہو جائے، وہاں تک اللہ کی عبادت کرتے رہو۔ لہذا ناظرین یاد رکھیے، میرا آخری پیغام آپ سے یہ ہے آج کا کہ میں نے اور آپ نے رمضان المبارک کے مہینے میں جو عبادتوں کی عادت بنائی ہے اس کو ہرگز نہ چھوڑیں، تھوڑا سا کریں مگر روز کریں، انشاءاللہ یہ اللہ کے نزدیک مقبول ہوگا، ہمارے لیے پسندیدہ ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کا اجر ضرور بھی ضرور ہمیں دے گا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے رمضان کی عبادتوں کو قبول کرے، ہمارے رمضان میں کیے جانے والے سارے اعمال کو اللہ قبول کرے، ہمارے روزوں کو، تراویح کو، قرآن کی تلاوت کو، ہمارے ہر نیک عمل کو اللہ رب العالمین رمضان کے مہینے میں کیے ہوئے قبول کریں، اور ان کو کرنے کی عادت اللہ تعالیٰ ہمیں بنائے رکھیں، اور اللہ تعالیٰ اسی طرح زندگی کے ہر مرحلے میں ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔